नमस्कार, मैं हूं रमेश भारती और आप देख रहे हैं हमारी आखिरी आज़ादी। खबर आ रही सुल्तानपुर जनपद से सटे कस्बा तुराब खानी से। आपको बताते चलें, बड़े ही साज बाज के साथ हर वर्ष लगभग 2.25 महीने की मनाई जाती है मुहर्रम। लेकिन फिर भी 8 सितंबर दिन बुधवार को समाज सेवी अजादार हुसैन की अध्यक्षता में खासकर तुराब खानी में मनाई गई 29वीं मुहर्रम। जानिए हमारी आखिरी आज़ादी व संचालन कर रहे जीशान हाशमी के बयान की हकीकत। संवाददाता सुल्तानपुर से अनिल कुमार की रिपोर्ट। मौलाना साहब 2.25 महीने मुहर्रम मनाया जाता है, लेकिन आपकी बस्ती में खास करके तुराब खानी की बात हम करें, तुराब खानी सुल्तानपुर की, ये आज 29वीं मुहर्रम जो मनाई जा रही है, इसका संदेश किस प्रकार से, क्या बताना चाहेंगे? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, व नस्तईन इन्नहु खैरुन नासिरुन व मुईन। तुराब खानी में जो मजालिस हो रही हैं, वैसे पूरे हिंदुस्तान में इस वक्त इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की सफ़े अज़ा घर घर और हर इमाम बारगाह में हर जगह चप्पे चप्पे पर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की आज़ादारी हो रही है। घर का चिराग घर के ओनर की मिल्कियत होता है, लेकिन सूरज पर किसी की इजारादारी नहीं है। घर का हौज़ घर के ओनर की मिल्कियत होता है, लेकिन समंदर पर किसी की इजारादारी नहीं है। तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम सूरज, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ात सूरज की जैसी है। तो हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सबके लिए इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की तालीमात हैं। और इस वक्त जो यहाँ तुराब खानी में मजलिसें हो रही हैं, ये कदीम मजलिस अज़ा है, जिसमें चारों तरफ से अज़ादारों ने शिरकत की है। और यहाँ जो है वो नज़रें लोग मांगते हैं और यहाँ ताबूत और अलम वग़ैरह निकलता है। और इस इलाक़े की सबसे बड़ी ये मजलिस जो इस वक्त यहाँ की इंतज़ामिया कर रही है, तो ये इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम के हवाले से ये मजलिस आज की, जो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के एक बेटे जो करबला में ज़िंदा रह गए थे, जिन तक यजीदी फ़ौज के हाथ नहीं पहुँचे थे, और उन्हीं से बाद में ये आज़ादारी चली है। तो उनके नाम से ये मजलिस यहाँ मुनक़द हो रही है, और जिसमें तमाम उलमा ने शिरकत की है और दूर दूर से मोमिनीन यहाँ आए हैं। तो मुझे लगता है कि हम लोग इस मजलिसों का एक पैगाम है इत्तेहाद व इत्तिफ़ाक़, कि हम लोग जो एकजहती का मुज़ाहरा करें। और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का सबक भी ये था कि दुनिया में एकजहती को आम किया जाए। मौलाना साहब, इमाम हुसैन ने हिंदुस्तान को आखिरी वक्त में क्यों याद किया, क्या कुछ कहना चाहेंगे? जी, हिंदुस्तान मोहब्बत की सरज़मीन है। यहाँ हमारा जो मुल्क है, ये मोहब्बत का मुल्क है। ये मुल्क, इस मुल्क में लव पाया जाता है, इस मुल्क में मोहब्बत पाई जाती है। और यहाँ के लोग पीस माइंडेड हैं। यहाँ के लोग जो अक्सरियत, मेजॉरिटी हिंदुस्तान की, वो सुलह पसंद है, अमन पसंद है। लिहाजा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को भी ये जगह बहुत पसंद आई थी, और उनके नाना रसूलुल्लाह प्रॉफिट मोहम्मद को भी हिंदुस्तान ही से खुशबू महसूस हुई थी। खुशबू की एक लहर यहाँ से उनके नाना रसूलुल्लाह को भी महसूस हुई थी। और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने भी यहाँ के लोगों का, जो ये पुरानी तहज़ीब है हिंदुस्तान की, तो हिंदुस्तान एक पीसफुल मुल्क है, और यहाँ हर तरह, हर तबके और हर मसलक के लोग रहते हैं। इसीलिए इस मुल्क में मोहब्बत पाई जाती है, अमन पाया जाता है। लिहाजा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने यहाँ तक आने की ख्वाहिश ज़ाहिर की थी। आपने अभी बीच में यजीद का नाम लिया था, कौन? यजीद मुआविया का बेटा, अबू सुफियान का पोता और हिंद जिगर खारा का पोता है, कि जिसने आपके सैयद शुहदा जनाब हमज़ा का जिगर चबाया था। तो ये उसके यजीद के
کے خون میں ظلم کے جراثیم پائے جاتے تھے، اس کی روح میں کے ریشے ریشے میں ظلم گھسا ہوا تھا۔ اس نے پروفٹ آف گاڈ محمد کے بھی نواسے کو نہیں چھوڑا، اور کربلا کے میدان میں اس نے بھوکا اور پیاسا امام حسین اور ان کے 72 شہداء کو، اصحاب کو اس نے شہید کر دیا۔ آپ نے بیچ میں بھی ایک شبد اتحاد کی بات کی تھی، تو یہ شیعہ اور جو سنی سمدائے ہے، کیا اس میں بھی اتحاد ہونا ایسا ہو سکتا ہے؟ نہ صرف شیعہ سنی میں اتحاد ہونا چاہیے، ہندو مسلم سکھ عیسائی سب میں اتحاد، انسانیت ہے، یہ انسانیت ہے، ہیومنٹی ہے۔ ہم لوگوں کو پہلے انسانیت کو سامنے رکھنا ہے، اور اس کے بعد اپنے مذہب کو، اپنے فرقے کو اور اپنے دوسرے مسلک کو، یہ دوسرا ایشو ہے۔ پہلا ایشو جو ہے وہ ہمارا اتحاد ہے، یکجہتی ہے، پیار محبت ہے، اسی سے ملک ترقی کرتا ہے، اور یہی ہمارے تمام ائمہ کا پیغام یہی ہے۔ ان مجلسوں کا مقصد بھی اتحاد کو پیدا کرنا ہے، لوگوں کو اپنی طرف بلانا ہے، اور امام حسین کا جو گلوبل میسیج تھا، عالمی پیغام جو امام حسین کا تھا، وہ اتحاد ہے۔ یہ لوگوں تک جو ہے پہنچنا، ظلم کے خلاف آواز۔ دیکھیے، میرا نام تو ذیشان علی اعظمی ہے، میں اس پورے پروگرام کا سنچالن کر رہا ہوں، اور چونکہ یہ ایک دھارمک پروگرام ہے، جب دھرم کی بات آتی ہے تو ہم یہ سوچتے ہیں کہ دھرم کیا چیز ہے۔ دھرم جو ہے وہ ایک جیون شیلی ہے جو انسان کو انسان بنانے کا کام کرتی ہے، اور یہی وجہ ہے کہ ہمارے جتنے بھی، خاص طور سے ہمیں گرو ہے کہ ہم بھارت دیش میں رہتے ہیں، جہاں ہمیں سنسکار ملے ہیں، جہاں آستھائیں ہیں، جہاں ویش بھوشائیں ہیں، جہاں دھارمک ریتی رواج ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ دنیا کے نقشے میں بھارت کا جو نقشہ ہے، ہمارے دیش کا جو نقشہ ہے، وہ بالکل الگ ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہاں دھارمک جو پروگرامز ہوتے ہیں اس سے لوگوں تک سندیش جاتا ہے۔ دھرم کا کام جوڑنا ہے، دھرم کا کام پیار محبت بانٹنا ہے، دھرم کا کام انسانیت کا سندیش دینا ہے۔ آپ نے سوال کیا ہے کہ یہ ہم کیوں کر رہے ہیں، محرم کیا ہے؟ محرم ایک یاد ہے، جیسے ہم 15 اگست 26 جنوری کو ہم مناتے ہیں، یہ راشٹری پرو ہے۔ یہ جو نہیں منائے گا وہ دیش کا غدار کہلائے گا۔ اس لیے کہ آج جو ہم بھارت دیش کے اندر آزادی کی سانس لے رہے ہیں، اس کے لیے ہمارے ویر سپوتوں نے اپنی جان کی بازی لگائی تھی، اپنے جان کی قیمت چکائی تھی۔ لہٰذا ہر بھارتی پر ذمہ داری ہے کہ ان شہیدوں کو یاد کیا جائے، ان کو خراج پیش کیا جائے۔ اسی سے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہ ایک سندیش ہے۔ اب بات آئی دھرم کی، تو دھرم امام حسین علیہ السلام کا یہ غم ہم منا رہے ہیں۔ یہ غم کسی ایک ورگ وشیش کے لیے، کسی مذہب کے لیے، کسی دھرم کے لیے یا کسی بھاشا وشیش کے لیے نہیں ہے، یہ سب کے لیے ہے۔ کیوں سب کے لیے ہے؟ اس لیے کہ امام حسین نے جو ایک بہت بڑا آتنکوادی تھا جس کا نام یزید تھا، آتنک کی شروعات اگر دیکھا جائے تو پہلے ہی ہو چکی تھی، وہ بہت بڑا آتنکوادی تھا جسے ہم یزید کہتے ہیں۔ سب سے پہلے آتنک کی گھٹنا جو ہے وہ کربلا میں عراق کی سرزمین پہ ہوئی تھی، جہاں پروفٹ کے نواسے حضرت امام حسین کو ان کے بچوں کے ساتھ، ان کے ساتھیوں کے ساتھ بھوکا پیاسا 3 دن کا کربلا میں شہید کر دیا گیا تھا۔ ان کی لاشیں بے کفن پڑی ہوئی تھیں، تو انہوں نے انسانیت کے لیے، مانوتا کے لیے یہ قربانی دی تھی۔ لہٰذا جب بھی مانوتا کی بات ہوگی، انسانیت کی بات ہوگی، تو کربلا کے ان شہیدوں سے ہماری آستھا ہے، ہماری صرف ہماری نہیں ہے۔ ہندوستان میں آپ پوری دنیا میں نکل جائیں، جہاں بھی دیکھیں گے ہر دھرم کے لوگ امام حسین کو یاد کرتے ہیں۔ تو یہ 2 مہینے 8 دن یہ ایک آندولن ہے، 2 مہینے 8 دن ایک سندیش ہے، سنسکار کا بھاونا لوگوں کے اندر، پیار محبت کا سندیش دیا جاتا ہے، اور کربلا کے شہیدوں کو یاد کیا جاتا ہے۔ ہم ان کا غم مناتے ہیں، اس میں مجلس، ماتم، نوحہ، یہ سارے یہ پرمپرائیں ہیں، یہ سانکیتک ہے۔ اس سے ہم اپنی بھاونا کو، کربلا کے شہیدوں کو یاد کر کے ان کو شردھانجلی ارپت کرتے ہیں۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک، شیئر، کمنٹ کریں اور سبسکرائب ضرور کریں تاکہ ایسی ویڈیوز آپ تک پہنچے سب سے پہلے۔